الصلاة خير من النوم. ما شاء الله سبحان الله. دیکھیے ہم مدینہ شریف کے میوزیم میں موجود ہیں اور یہ دعا آپ دیکھ رہے ہیں، یہ تمام ہی تبرکات حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جو کچھ ایسی چیزیں ہیں جو سرور کا میرے نبی نے حکم دیا اور صحابہ نے اس کو لکھا. آپ دیدار کر رہے ہیں، انشاءاللہ اسی طریقے سے دیکھتے رہیے. ہم مدینہ شریف کے میوزیم میں اس ٹائم موجود ہیں، مسجد نبوی میں ہے دوستو، زیارت کیجئے اور انشاءاللہ آگے دیکھتے رہیے. اور امید کرتے ہیں انشاءاللہ بہت آپ خوش نصیب ہیں، میں بھی جو میں نے دیدار کیا اور آپ بھی خوش نصیب جو آپ دیکھ رہے ہوں گے انشاءاللہ، ہے نا. تو پلیز بھائیو، یہ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو تمام ہی لوگوں تک پہنچائیے گا اور دوسروں تک ضرور پہنچانا. پلیز بھائی، ریکویسٹ ہے میری آپ سے کہ میں نے دیدار کیا ہے اپنی آنکھوں سے اور میرے وجہ سے آپ تمام ہی حضرات کو انشاءاللہ میں دکھا رہا ہوں. دیکھیے انشاءاللہ وہ قرآن پاک جو میرے سرکار پر الگ الگ طریقے سے نازل ہوا ہے جگہ جگہ پر، لیکن اس کو مکمل کس نے کیا؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے. وہ یہ قرآن پاک ہے. دیکھیے ماشاءاللہ بہت اچھا لگا اور دل خوش ہو گیا. اور میں اللہ کی بارگاہ میں یہی دعا کروں گا کہ اللہ رب العزت ہر انسان کو جو ہے اس جگہ کا مطلب جو ہے دیدار کرائے، تمام ہی لوگوں کو اس کا دیدار ہو اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے. بہت جگہ بہت اچھا منظر ہے، انشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں آپ، انشاءاللہ مزہ آ رہا ہے یہاں پہ. دیکھیے یہ سب تبرکات ہیں میرے نبی حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے. دیکھیے انشاءاللہ پلیز بھائیو شیئر ضرور کر دینا میرے بھائی، ہے نا. آپ اپنے دلوں کو منور کریں اور انشاءاللہ دوسرے لوگوں کو ضرور بھیجیں، ہیں. اور یہ سجاد نظامی ورلڈ پہ انشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں تاکہ انشاءاللہ کوئی بھی نئی ویڈیوز ہے آپ تک جو ہے مدینہ شریف یا مکہ شریف حج کے تعلق سے انشاءاللہ وہ مل سکے آپ کو. اور بھی بہت اچھی اچھی ویڈیوز آپ کو. دیکھیے یہ بھی وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے جو قرآن پاک اپنے ہاتھوں سے مکمل کیا، یہ وہ قرآن شریف ہے. دیکھیے ہم نے تو ہر جگہ الحمدللہ بہت دیدار کیا، دل خوش ہو گیا دیکھ کر میرے بھائی. یہ ماشاءاللہ دیدار کریں آپ. یہاں سب جو لکھا ہوا ہے کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ نے مطلب جو ہے لکھا مکمل کیا، وہ سب اور آگے دیکھتے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ. کہتے رہیے، دیکھتے رہیے انشاءاللہ. کامنٹ ضرور کریں میرے بھائی اس ویڈیو کو دیکھ کر. دیکھیے ماشاءاللہ، دیکھیے ماشاءاللہ سبحان اللہ. دیکھیے وہ پتھر ہے جو صحابہ نے اپنے ہاتھ سے ان پتھروں پر لکھا ہے. اور دیدار کرتے رہیے، زیارت کیجیے ماشاءاللہ. بڑا دل خوش ہو رہا ہے، اللہ آپ سب کو زیارت نصیب فرمائے، مدینہ شریف تک پہنچائے. سرکار کا گنبد خضرا آپ دیدار کریں، اس کا زیارت کریں انشاءاللہ. دیکھیے ماشاءاللہ بہت اچھا لگ رہا ہے، دل خوش ہو گیا یار دیکھ کر بھائی. انشاءاللہ پلیز میرے بھائی دوسروں تک ضرور پہنچائیں، پلیز بڑی مہربانی ہوگی. دیکھیے میوزیم مدینہ شریف کے مسجد نبوی میں ہے یہ، اور دیکھیے کتنا اچھا لگ رہا ہے یہ. اب ہم باہر کی طرف انشاءاللہ نکلیں گے. یہ دیکھیے اب ایک لائبریری ہے جہاں پہ پوری مطلب جو ہے جب سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے جب تک کی کچھ کتابیں، اور دیکھیے ہم آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ، دل خوش ہو جائے گا آپ کا. دیکھیے ہم لائبریری میں گھس رہے ہیں انشاءاللہ. دیکھیے ارے واہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، یہ سب کتابیں دیکھیے کتنی بہت بڑی لائبریری ہے یہ مدینہ شریف کے اس میں مطلب جو ہے میوزیم میں، مسجد نبوی میں ہے یہ میوزیم ماشاءاللہ سبحان اللہ. دیکھیے دل خوش ہو گیا میرے بھائی دیکھ کر. اب ہم پھر باہر کی طرف جائیں گے، مسجد نبوی انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے. دیکھیے زینہ ہے، کتنا خوبصورت زینہ ہے، قالین ہی قالین بچھی ہوئی ماشاءاللہ. دیکھیے ماشاءاللہ دل خوش ہو جاتا ہے میرے بھائی دیکھ کر یار.
प्लीज़ शेयर ज़रूर कर दिया करें यार, दूसरे लोग देख लिया करें। मेरे भाई ये देखिए, हम मस्जिद नबी में आ गए, माशाल्लाह क्या नज़ारा है। ठीक है, इंशाल्लाह इसी तरीके के हम वीडियोज़ आपको देते रहेंगे इंशाल्लाह। बाकी जो है आप अगर इसी तरीके का और भी वीडियो हज के ताल्लुक से, क्योंकि मदीना शरीफ के ताल्लुक से अगर आपको वीडियो देखना है तो इंशाल्लाह और भी बहुत सारी वीडियोज़ मैंने डाली हैं जो हम मस्जिद कुबा में गए हैं, और मतलब जंग खंदक जहाँ हुई थी, जो खंदक मेरे सरकार ने हुक्म दिया था, वो भी वीडियो मैंने दिया है इंशाल्लाह, है ना। और भी बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोज़ हैं, इंशाल्लाह इसी तरीके से देखते रहिए और अल्लाह की बारगाह में दुआ करते रहिए। इंशाल्लाह मैं भी करता हूँ, मैं मस्जिद नबी में हाज़िर होकर के सरकार के इंशाल्लाह दुआ करूँगा। जो लोग देख रहे हैं तमामी हज़रात के लिए दुआ करूँगा कि जो आज मुझे दीदार नसीब हुआ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फजल व करम से हम सब के मुकद्दरों में जो है वो गुंबद खजरा का दीदार नसीब फरमाए, ज़ियारत हमको अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। इंशाअल्लाह ताला देखते रहिए इस वीडियो को पूरा। तो फिर रुको, भी फ़ोन करके बाहर पता करता हूँ। बड़ा खूबसूरत मंज़र है यार, मंज़र बहुत प्यारा है। रुको, मैंने कहा सोचो आज के टाइम में क्या हाल होता है। दिलशाद भाई, बस 2 मिनट रुकिए, ये नज़ारा बहुत अच्छा लग रहा है। पब्लिक हकीकत में बहुत ही बेसाब यार, अभी अभी हम लोग गए तो कहाँ थी पब्लिक यार। यहाँ पे जितने दिलशाद भाई, बस 2 मिनट रुकिए, ये नज़ारा बहुत अच्छा लग रहा है। तो
मुकाबले हकीकत में बहुत ही बेसाब यार। अभी अभी हम लोग गए तो कहाँ थी पब्लिक यार। यहाँ से सारे बाहर निकल जाए, तुम्हारे साथ भाई भी निकल नहीं जाइए बात।